हेलो एंड वेलकम टू कामयाब नौजवान। मैं हूं आपका होस्ट काशिफ जोसेफ और आज एक बार फिर एक नए एपिसोड में दो ज़बरदस्त कामयाब नौजवानों के साथ मैं आपके साथ हाजिर हूं। म्यूज़िक की बात की जाए तो म्यूज़िक का किसको शौक नहीं होता। रूह की ग़िज़ा म्यूज़िक को तस्लीम किया जाता है। आज ऐसे ही दो गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं जिनका ताल्लुक म्यूज़िक इंडस्ट्री से है। मेरे साथ मौजूद हैं शुमायर जोसेफ और सरफराज सलीम साहब। सरफराज, शुमायर, वेलकम टू कामयाब नौजवान। जी, बहुत शुक्रिया काशी भाई, थैंक यू। बहुत शुक्रिया काशिफ भाई, बहुत बहुत कैसे हैं शुक्रिया। आप? ठीक हैं? खैरियत से हैं? जी, बिल्कुल ठीक-ठाक, बिल्कुल ठीक। ज़बरदस्त। गुड टू हैव यू इन शो विद अस। थैंक यू सर, थैंक यू। हमारी टीम ने आपके कारोबार के मुतालिक एक वीडियो पैकेज तैयार किया है। तो आइए हम मिलकर अपने व्यूअर्स के साथ वो वीडियो पैकेज देखते हैं। बेहतरीन वीडियो, मुझे तो बड़ा मज़ा आया और म्यूज़िक के हवाले से आप दोनों से बहुत मज़ा आएगा बात करने का। तो शुमैर, अपने बिज़नेस के बारे में, अपनी जर्नी के बारे में भी मुझे और मेरे व्यूअर्स को बताइए। मेरा जर्नी यहीं से शुरू हुआ था। जब मैं लाहौर में आया था, लाहौर में मैं 99 में आया था और मुझे नहीं था मालूम मैं क्या करने जा रहा हूँ। मगर जब मैंने पहली अपनी जॉब स्टार्ट की थी, तो उस वक़्त वो एक इदारा है जिसका नाम है संजय नगर। वहाँ पे क्लासिकल म्यूज़िक पे रिसर्च हो रही थी, वहाँ पे कुछ इंस्ट्रूमेंट्स बनते थे, लाइक सितार, सागर वीणा, वचित्र वीणा और बेशुमार अकॉस्टिक इंस्ट्रूमेंट्स। और इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स की जो चीज़ें थी वो वहाँ पे प्रोड्यूस होती थी। तो मैं उसी फ़ील्ड में गया था, मगर वहाँ पे एक स्टूडियो भी था जहाँ पे रिकॉर्डिंग्स होती थी। तो बचपन का एक शौक था सिंगर बनने का और म्यूज़िक करने का। तो बस ये पता नहीं कौन-सी कोई अच्छा काम था या दुआएँ थी सबकी कि मुझे मौका मिल गया स्टूडियो में काम करने का। तो वहाँ पे फिर मैंने बहुत सीखा। उस सीखने-सीखने में फिर यहाँ तक ये सफ़र 99 से 2024 तक इस सफ़र में चलते गए। वंडरफुल, थैंक यू फॉर शेयरिंग योर जर्नी। आपकी तरफ आऊँगा सरफराज। एक मिसाल है, एक मज़ाक में बात की जाती है, मीम्स का हिस्सा अक्सर बनती है कि इन्हें बचना नहीं इन्हें लौर ले जाओ। सही। और अगर किसी इंस्ट्रूमेंट के बारे में कहा जाए कि इसने ठीक नहीं होना, इसको सरफराज के पास ले जाओ। ये मैंने आपके बारे में सुना है। तो मुझे बताइए अपने बिज़नेस के बारे में, अपने काम के बारे में, आपका क्या काम है? किस तरह से आप ऑपरेट करते हैं? जी सर, पाकिस्तान में म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स के हवाले से एक छोटा-सा नाम मेरा एक बन चुका हुआ है और इसमें खुदा का मैं बहुत शुक्र करता हूँ कि लोग ट्रस्ट करते हैं। और इसमें एक चीज़ मैं ऐड करना चाहता हूँ कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, जिन्होंने शायद आज तक मुझे मिले नहीं, लेकिन वो मेरे नाम की वजह से मेरे पे ट्रस्ट करते हैं। और म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट्स के हवाले से पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा आउटलेट है जो इस वक्त मैं चला रहा हूँ, जिसमें यामाहा के सारे इंस्ट्रूमेंट्स को डील किया जाता है। थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग। और इस जर्नी में जो कि एक बहुत लंबे अरसे से आप दोनों इस फील्ड में हैं, तो शुमैर मैं आपसे पहले पूछूंगा, आपने वो क्या-क्या चैलेंजेस फेस किए इस तमाम जर्नी में? आकाश भाई बहुत मुश्किल था। जब मैं लाहौर में आया था तो हर आने वाला दिन एक मुश्किल से भरा होता था। कुछ समझ नहीं थी आती कि अब नेक्स्ट डे क्या होगा। सैलरी इतनी कम थी कि लाहौर में गुज़ारा करना मुश्किल था। वैगनों के पीछे लटक के भी जाया करते थे और कई दफ़ा स्टूडेंट बन के भी जाया करते थे, 1-2 किताबें हाथ में पकड़नी और बस में सवार हो जाना कि हम स्टूडेंट हैं। तो कई दफ़ा हमें देखते थे लग यार तू लगदा तो नहीं स्टूडेंट है, तो फिर भी हम कुछ दा-दप्पा लगा के निकल जाते थे। खैर वक्त गुजरता गया। इस दौरान मैंने बहुत से लोगों को फेस किया
جن میں سے بہت اچھے دوست تھے جنہوں نے مجھے پروموٹ کیا، آگے لے کر آئے، جن میں فروغ بشیر صاحب ہیں پی ٹی وی، جن کا آپ نے نام سنا ہوگا۔ اگر آپ ترنم پروگرام کی بات کریں، نور جہاں ان کا جو پروگرام تھا وہ، یا طارق عزیز شو کی بات کریں جو نیلام گھر تھا ان کو پروڈیوس کیا کرتے تھے، تو ان سے جب میری ملاقات ہوئی تھی سنجے نگر میں، تو اس وقت انہوں نے مجھے اس فیلڈ میں آگے ان کیا، مگر تب بھی کوئی راستہ آسان نہیں تھا۔ جو پرانے لوگ تھے اتنی جلدی آگے آنے نہیں دیتے، اور جو ساتھ چل رہے ہوتے ان میں سے بھی نہیں پتہ ہوتا کہ کون آپ کا سگا ہے اور کون آپ کا متریا ہے، تو یہ بھی بڑا مسئلہ تھا۔ تو خیر، ایک بات یاد رکھی تھی ابا جی کی کہ انہوں نے کہا تھا بیٹا حق حلال کی کر کے کمانا، اور ٹائٹ اپنی بڑی ایمانداری سے نکالنا، تو آپ کی زندگی کے سارے جو بھی معاملات ہیں، مسائل ہیں، وہ سارے حل ہوتے جائیں گے، خدا اس میں برکت دے گا۔ تو وہ جو برکت تھی وہ دعاؤں کے وسیلے سے میرے ساتھ رہی، اور پھر میں نے جب میں نے اپنے ایک آڈیو البم بھی کیا تھا اس دوران، اس کا نام تھا ذرا نچ کے وہاں، تو بعد میں پتہ چلا وہ ایک فلاپ البم ہوا، اور اس کو دیکھ کے پریشان ہوا کہ اب کیا ہوگا، مگر اسٹرگل وہی ہے کہ جو چلتی رہے، میں نے اس کو جاری رکھا۔ پھر مجھے میمکری کرنے کا بہت شوق تھا بچپن سے، اس میں کچھ ایکٹرز کی آوازیں نکالا کرتا تھا، کبھی امیتابھ صاحب کی، کبھی طلعت حسین صاحب کی، جنہوں نے جیزس مووی کے بھی ڈائیلاگس بولے ہوئے ہیں سارے، اور ان میں کچھ ڈفرینٹ دو وائسز کے ساتھ۔ تو وہ میں نے ایسے ہی میرے اسٹوڈیو میں، جب میں نے اپنے اسٹوڈیو کا کام کا آغاز کیا، تو ایک دن میرے اسٹوڈیو میں کو بندہ آیا تھا وائس اوور کروانے کے لیے، تو ایک آرٹسٹ کو ساتھ لے کر آئے تھے، تو انہیں کہہ رہے تھے کہ یار اس کو ذرا ڈائیلاگس کو بولو، تو وہ جو بھی بول رہے تھے وہ کچھ غلط ہو رہا تھا، بالکل سورگ فلم کی طرح، جس طرح گووندا کے ساتھ ہوا تھا، تو وہ بار بار بول رہے ہیں تو غلط ہو رہا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ یار بھائی اس کو تھوڑا سا ٹھیک کر دو۔ تو میں نے نا ریکارڈنگ سے ایسے اپنی کرسی کو موڑا، تو میں نے کہا بھائی اس کو سمپل ایسے بول دو۔ وہ ایک لائن تھی کہ جو بنائے جاندار چائے کے زیادہ کپ شاندار بچت کے ساتھ، تو وہ ڈائریکٹر صاحب کہتے ہیں یار یہی چاہیے بھائی، تو میں نے کہا بھائی ایسے بول دیں، تو اس نے پھر بولا کچھ غلط ہو گیا، تو خیر ان کے ریکارڈ کرے، ان کا یار بس بیک اپ کرے، تو وہ چلے گئے تھے ویو آرٹسٹ، تو مجھے کہتے یار وہ جو آپ نے بولا تھا نا اس کو ذرا نیٹ کر کے بول دیں، تو میں نے ریکارڈ کر کے دے دیا۔ تو خیر شاید وہ ایک لمحہ تھا جس وقت میری قبولیت کا دن تھا، تو میں نے اس کو ایک ڈیمو سا ریکارڈ کر کے دیا، تو اس نے جا کے مجھے فون کیا جی آپ کا ویو اپروو ہو گیا۔ تو ایک بہت بڑا برانڈ ہے دودھ کا، میں نام نہیں لوں گا، اس کے لیے وہ بولا گیا تھا ڈائلاگ، تو وہ آج تک اس ریکارڈ میں موجود ہے، اس میں پیچھے میری آواز تھی۔ تو پھر یہ سلسلہ چل پڑا، پھر لوگوں نے ریکمینڈ کرنا شروع کر دیا شمیر بھائی کی آواز میں ڈبنگ وائس اوور، اور چلتے چلتے آج خدا کا شکر ہے کہ پاکستان کی جو بڑی کمپنیز ہیں ان کے ساتھ میں کام کر چکا ہوں۔ کیا خوبصورت جرنی آپ نے بتائی شمیر، کہ کہاں سے شروع کیا اور چلتے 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 کہاں پہ آ گئے، اور آپ کی اس ٹیلنٹ کے بارے میں مزید بات کریں گے، میں مزید سننا چاہوں گا اس ٹیلنٹ کے بارے میں، ایز اے میمکری آرٹسٹ، ایز اے وائس اوور آرٹسٹ، ہم اس پہ مزید بات کریں گے، لیکن سرفراز کی طرف چلتے ہیں۔ سرفراز، کہاں سے شروع کیا، اور جب اس جرنی میں آئے وہ چیلنجز کیا کیا آئے، ایک میوزک انسٹرومنٹ کو ہینڈل کرنا اور اس کے پورے آؤٹ لیٹ کو مینیج کرنا، اس میں کیا فرق ہے؟ تو تھوڑا اپنے ایکسپیرینس ان چیلنجز کے بارے میں بتائیے۔ جی کاشف بھائی، میں بھی شمیر بھائی کی بات سن کے فلیش بیک میں چلا گیا ہوں۔ میری بھی کافی ایک لانگ جرنی ہے، اور مجھے یاد ہے کہ جب کچھ میرے پاس ایک چھوٹی سی گاڑی تھی، وہ میں نے سیل کی اور اپنا میوزک انسٹرومنٹس کا کام سٹارٹ کیا۔ کچھ سال موٹر سائیکل پہ رہا، اور اس کے بعد جب کاروبار اپنا سٹارٹ کیا تو کافی سارے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ایون کہ ایسا بھی تھا کہ جو بھی کچھ گاڑی سے ملا، گھر کا راشن تک بھی نہیں رکھا، سارا کچھ پرچیز کر لیا سامان۔ اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ، ایون کہ جب میں نے اپنی میوزک انسٹرومنٹس کی شاپ سٹارٹ کی، تو جس پلازا میں میری شاپ تھی، لوگ کافی میرے پاس آئے، انہوں نے کہا کہ جی جس پلازا میں آپ نے شاپ سٹارٹ کی ہے ادھر تو کام چلے گا ہی نہیں ہے۔ تو ایک وقت وہ آ گیا کہ میں نے لوگوں کو جواب دینا ہی چھوڑ دیا۔ میں نے کہا یار یہ میں نے سیل کرنے کے لیے سامان خریدا ہی نہیں ہے، یہ میں صرف ویسے ہی رکھتا ہوں۔ لیکن میں نے ایک تہیہ کیا تھا کہ میں نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ ایک چھوٹی سی دکان تھی،
اس سے ہی ایسا ایسا ایکسپینڈ کرتے گئے، اور ابھی خداوند کا شکر ہے کہ خدا نے ایک بہت بڑا سیٹ اپ بنا دیا ہوا ہے، اور پورے پاکستان سے لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں۔ خوبصورت جرنی آپ نے بیان کی، اور ایک چیز میں نے آپ کی جرنی سے سیکھی اور میں نے اس کو لیا کہ اونرشپ کتنی ضروری ہے۔ آپ کچھ بھی کر رہے ہو، چاہے غلط ہو یا صحیح ہو، آپ اس کو اونرشپ لیں، اس کو قبول کریں، اور اسی میں آپ کی کامیابی ہے۔ اس کے ساتھ ہی وقت ہوتا ہے ہماری 1 منٹ بزنس ٹپ کا، تو آئیے دیکھتے ہیں 1 منٹ بزنس ٹپ۔ آج کا ہمارا 1 منٹ بزنس ٹپ ہے اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنا اور ان کو سدھارنا۔ بزنس میں بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی مسٹیکس کو، چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو تسلیم کریں، ان کو ایکنالج کریں، ان کو مانیں اور اس کو ایک لیسن کی طرح لیتے ہوئے آگے بڑھیں۔ جب اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہیں، ان کا اقرار کرتے ہیں، ان کو مانتے ہیں، تو ہم اپنے لیے سیکھنے کے اور مواقع پیدا کرتے ہیں۔ سیکھنا ساری عمر چلتا رہتا ہے اور کبھی بھی رکتا نہیں ہے۔ کوشش کریں اپنی غلطیوں سے سیکھیں اور ان کو اپنے لیے ایکسپیرینس کے طور پہ کام کریں۔ جی ایموشنل باتیں تو بہت سی ہو گئی شمیر، تو میں اور میری ویورز چاہیں کہ تھوڑا سا موڈ چینج کیا جائے اور آپ کے اس ٹیلنٹ کا فائدہ اٹھایا جائے، تو کیوں نہ کچھ میمکری وغیرہ ہو جائے اور کچھ آپ کے ٹیلنٹ کو بھی دیکھنے کا موقع ملے۔ کیا خیال ہے سرفراز؟ بالکل ٹھیک۔ تھینک یو کاشف بھائی، میں کوشش کرتا ہوں، مجھے کام تو نہیں آتا مگر میں کوشش کر سکتا ہوں کہ کیا کر سکتا ہوں۔ اچھا، وہ اکثر میرے پاس نا کچھ ڈبنگ کے لیے چیزیں آتی ہیں، تو ان کو اکثر کبھی کسی بزرگ کی آواز چاہیے، کسی کوئی ینگ کی چاہیے، یا کوئی امیتابھ ٹائپ کی آواز۔ وہ اکثر لوگ کہتے ہیں بھائی ہمیں امیتابھ کی آواز چاہیے، ہائے، تو وہ پھر ہم ان کو وائس اوور میں بتاتے ہو، غموں کی سیج پہ بیٹھے ہزاروں چہرے تیری دید کے پیاس سے ہے، ہر جسم میں روح تو ہے مگر پھر بھی کچھ جدا سے ہے، ہائے۔ تو کچھ اس طرح کا پھر وہ ہوتا ہے کہ جس طرح سرفراز بھائی کچھ کام کر رہے ہیں تو گھر والوں کا بھی آپ غلط کام کریں، کیا کر رہے ہیں، پاکستان میوزک ہے بھائی، دیکھو میری بات سنو، سرفراز جتنے بھی آپ نے کام کیا اس پہ کہاں تک کامیاب ہوئے ہو بھائی؟ کاشف بھائی نے جتنا آپ سے پوچھا ہے آپ نے اس پہ کتنا سچ بتایا، کتنے کامیاب ہوئے بھائی؟ غلط کام کرو بھائی، پاکستان میں کیا میوزک کرو گے بھئی؟ یہاں پہ معاملات تو مہنگائی کے ہیں، روٹی کپڑے کے ہیں، تو آپ کہاں میوزک بجاتے پھرو گے؟ ہیں تو بتاؤ بھئی، ان کو کچھ، وہ آپ سے پوچھنے کے لیے آئے اسلام آباد سے، کچھ تو بتاؤ نا بھئی، انہوں نے کچھ جواب دینا آگے چینل کو، ہاں؟ تو باقی اگر کچھ اور مجھ سے پوچھنا چاہے تو میں بتا سکتا ہوں۔ تو اسی میں اگر کوئی ایک کریکٹر وہ کہتا ہے، ارے دادا جی، وہ دو کریکٹر ہیں، ارے دادا جی مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو انہوں نے پروگرام کے لیے بلایا، انہوں نے آپ میں کیا دیکھا کہ آپ کو بلا لیا؟ بھئی تم غلط بات کر رہے ہو بھئی، کچھ تو دیکھا ہوگا نا بھئی، ہو سکتا ہے انہوں نے مجھے رستے میں جاتے ہوئے دیکھا ہو، تو میں کچھ تو کرتا ہوں نا بھئی، کیا بات کر رہے ہو، غلط بات کر رہے ہو۔ اب دیکھو سرفراز بھائی بھی آئے، کاشی بھائی بھی آئے، ہماری یہاں پہ ساری ٹیم اتنی محنت کرتی ہے، کچھ تو کرتے ہیں نا، تو کچھ اس طرح کی کوشش کرتا ہوں بھائی، تو یہ روزی روٹی کا نظام بنا ہوا کاشی بھائی۔ شمیر میری بات سنو، ہاں بات تو تم نے زبردست کیا لیکن تم نے گھبرانا نہیں ہے۔ ہاں، کیا بات ہے، کیا بات، بہت تو اچھے، بہت اچھے۔ مطلب یہ کہ آپ تو مجھ سے زیادہ بہتر جتنی آوازیں آپ نکالتے ہوں گے، بہت اعلیٰ۔ مزے مزے کی باتیں ہو رہی ہیں اور آئی ایم شیور ہمارے ویورز بھی اس کو دیکھ کے انجوائے کر رہے ہوں گے۔ تو ایک چیز تھوڑا سا دوبارہ سے موڈ ٹویسٹ کرتے اور سرفراز میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ اس تمام جرنی میں جب سے آپ نے بزنس کو سٹارٹ کیا اور اب تک آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ اپنے بزنس کے تھرو آپ نے اپنے ایمان کا اظہار کس طرح سے کیا؟ ہم لوگ کاروبار کرنے کے لیے گھبراتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم شاید سمجھتے ہیں، بلکہ ہوتا ہے ایسا ہی ہے کہ ہمارے دل میں ناکامی کا خوف زیادہ ہوتا ہے کمپیریٹلی کامیابی کے، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ اپنی جاب میں کمفرٹیبل ہیں، لیکن ایک بڑا خوبصورت کوٹیشن ہے کہ جو نوکری ہے وہ آپ کے گھر کو تو سنبھال سکتی ہے، لیکن اگر آپ نے اپنی نسلوں کو سنبھالنا ہے تو آپ کو بزنس کی طرف آنا پڑے گا۔ تو آج خدا کا شکر ہے کہ اس کاروبار کی وجہ سے بہت ساری آگے خاندان ہیں جن کو، مجھے بھی روزگار مل رہا ہے
اور بہت سارے لوگوں کو بھی روزگار مل رہا ہے۔ खूबसूरत बात की। शुमैर, मैं यही सवाल लेके आपकी तरफ आऊँगा कि आपके कारोबार में, आपके काम में आपने अपने ईमान का इज़हार किस तरह से किया? अगर आप अपने काम में ईमानदारी ले आएँ और खुदा का जो हिस्सा वो देना शुरू कर दें, तो आप एक अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हैं। तो मैंने ये फिर प्रैक्टिकली खुद से तजुर्बा करके देखा और आज भी ये करता हूँ। और थोड़ा सा जब थोड़ा था तो थोड़े में भी कोशिश की ईमानदार रहने की, और जब खुदा ने ज़्यादा दिया तो उसमें भी ईमानदार रहने की कोशिश की। खूबसूरत बात की आप दोनों ने। और जो की टेक अवे था, जो एक ख़ास पॉइंट मुझे मिला इसमें सीखने को, थोड़े में ईमानदार रहना। ये बहुत ज़रूरी है कि हम थोड़े में ईमानदार रहें। जो कुछ भी है, थोड़ा है, बहुत है, अगर ईमानदारी से करेंगे तो उसमें बरकत मिलती रहेगी। बात हो रही है इंडस्ट्री के हवाले से, आप लोगों के प्रोफ़ेशन के हवाले से, तो बहुत सी ऐसी चीज़ें होंगी जिसमें शायद आप कोलैबोरेट कर सकते होंगे। तो क्यों ना इस मौके का फ़ायदा उठाया जाए और किन-किन जगहों पे आप दोनों मिलकर काम कर सकते हैं? सरफराज भाई बताएं आप, आपको क्या लगता है कि मैं म्यूज़िक रिकॉर्ड करता हूँ, बनाता हूँ और आप जी, इंस्ट्रूमेंट बेचते हैं? इनका तो नहीं मैं कुछ कह सकता, लेकिन मैं इनके बगैर शायद अरे अधूरा नहीं, हूँ। ऐसे बिल्कुल ऐसे ही है। मुझे अक्सर किसी दोस्त की कॉल आती है जो कोई कहते हैं जी हमें फ़लाँ इंस्ट्रूमेंट खरीदना है, लेना है। तो मुझे एक ही बंदा नज़र आता है हमेशा, सरफराज भाई। तो वो गेटअप पूछते हैं, मैं उनको गेटअप सारा समझाता हूँ, कहते हैं हाँ, हाँ। तो उनको और ज़्यादा ईज़ी हो जाता है, क्योंकि ज़ैनब टावर ही है ना? जी, जी। तो वहाँ पे सिर्फ़ एक ही बंदा इस तरह का नज़र आएगा, हाँ, तो उनको आसानी हो जाती है। तो जैसे मैंने अपनी सारी जर्नी में बताया, उसमें बिल्कुल ये शायद चीज़ मिस करके हम रिकॉर्डिंग्स बहुत करते हैं। गॉस्पेल सॉन्ग्स बहुत रिकॉर्ड करते हैं, कमर्शियल सॉन्ग्स हैं, टीवी ड्रामा के बैकग्राउंड स्कोर्स, इस तरह की चीज़ें। तो अगर कोई देखने वालों में से कोई इंस्ट्रूमेंट खरीदना चाहते हैं, या म्यूज़िक की बात हो, तो हम आपके लिए हाज़िर हैं, जो हम आपके लिए कुछ भी कर सकें। काशी भाई, आपके लिए भी हम हाज़िर हैं। थैंक यू सो मच। और मुझे बड़ी खुशी हुई है कि आप दोनों ऑलरेडी कोलैबोरेट कर रहे हैं। एक इंडस्ट्री में होते हुए हमें एक दूसरे को पुल डाउन नहीं करना है, एक दूसरे हुँ, की टांगें नहीं खींचनी, बल्कि एक दूसरे को सपोर्ट करना है, एक दूसरे के साथ मिल के काम करना है। और आप दोनों इस चीज़ के गवाह हैं कि आपकी रेफर की वजह से उनका कारोबार बढ़ा, जी, जी। आपके रेफरेंस की वजह से उनका कारोबार बढ़ा, और मिलकर आप दोनों कितनी अच्छी कोलैबोरेशन कर रहे हैं। मुझे नहीं पता कि कितने अरसे से कर रहे हैं, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि ये बहुत लंबे अरसे तक साथ चलने वाली है। खूबसूरत नशिस्त रही, मज़ा आया आपसे बात करके, बहुत कुछ सीखने को मिला। लेकिन मैं चाहूँगा कि इससे पहले कि हम आज की इस एपिसोड को इख्तिताम करें, शुमार, वो लोग जो आपको देख रहे हैं, हुँ। जो म्यूज़िक स्टूडियो में ख़ास तौर पे काम करना चाहते हैं या म्यूज़िक इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, उनके लिए कोई पैगाम देना चाहेंगे? तो ये मैं कहूँगा कि ईमानदारी से और मेहनत से चलते रहें। पैसा आपने कमा ही लेना है, थोड़ा-सा टाइम तो लगाएँ। हमें मेरे ख़्याल को 20-20 साल हो गए हैं, तो जो चीज़ें अभी हमें खुदा ने दी हैं, हम उन पे बहुत खुश हैं, क्योंकि वो शायद अभी उसकी ज़रूरत थी, और वो ज़रूरत देखकर आपको खुदा देता है कि जिस चीज़ की बिल्कुल हमारी ख़्वाहिशें भी होती हैं, मगर मेरा ख़्याल है कि हमारी ख़्वाहिश से ज़्यादा खुदा हमारी ज़रूरत को सामने रखता है कि इसकी ज़रूरत पूरी होनी चाहिए। खूबसूरत बात। मैं अक्सर अपने बच्चों के साथ ये प्रैक्टिस ज़रूर करता हूँ, नीड्स एंड वांट्स। जी, हमारी ज़रूरत क्या है और हमारी ख्वाहिश क्या है, ख़्वाहिश किया। और ज़रूरी क्या है, ख्वाहिश को पूरा करना है और ज़रूरत को ज़रूरत पूरा है। करना है। बड़ी खूबसूरत बात की। सरफराज, बहुत से लोग आपको देख के भी इंस्पायर हो रहे हैं, उनके लिए कोई पैगाम देना चाहेंगे? जो दाग है या जो धूल है वो हमारे चेहरे पे होती है, लेकिन हम शीशा बार-बार साफ कर रहे होते हैं, और शीशा को जितना मर्ज़ी साफ कर लिया जाए, वो चेहरे की धूल ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि धूल एक्चुअल में हमारे चेहरे के ऊपर है। तो मेरा मैसेज सिर्फ़ यही है कि अपनी नाकामियों का जो क्रेडिट है वो किसी को ना दें, वो नाकामी आपकी नीयत में छुपी है। अगर आपकी नीयत, आपने फ़ेथ कर लिया कि मैंने कामयाब होना है, आपको कोई नहीं रोक सकता। तू शाही है, परवाज़ है, काम तेरा, तेरे आगे आसमां और और भी भी है। हैं। ओनरशिप लें अपनी गलतियों की, अपने नाकामियों की। और नाकामियाँ हमारे एक्सपीरियंस का हिस्सा हैं। नाकामियों के बगैर कामयाबी हासिल करना मुश्किल बात है। लेकिन अगर नाकामियों को हम अपने गले से लगाएंगे और उनसे सबक सीख कर आगे बढ़ेंगे, तो कामयाबी हमारे कदम चूमेगी। यही बात आज हमने शुमैर से और सरफराज से की, और आप लोगों ने भी इनसे बहुत कुछ सीखा होगा। बड़ी ज़बरदस्त एपिसोड रही, मज़ा आया, इंजॉय किया हमने। ना सिर्फ
ان کے ایکسپیرینس سے میں سیکھا، بلکہ ہم نے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے لیے بھی ایک پیغام لے کے آئے کہ کس طرح سے اپنی ناکامیوں کو اپنے سینے سے لگائیے اور اپنی کامیابیوں کی طرف آگے بڑھتے چاہیے، پیچھے مڑ کے نہ دیکھیں، آگے اپنی منزل کو غور سے دیکھتے رہے. سو تھینک یو ونس اگین فار کمنگ ہیئر. آپ کا بہت شکریہ کاشف بھائی، آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ جنہوں نے ہمیں یاد رکھا، اور یہ اس پروگرام کے لیے خاص طور پہ جو کامیاب نوجوان آپ نے شروع کیا ہے، جس میں ہماری کمیونٹی کو حوصلہ بھی ملے گا بزنس کرنے کا، کام کرنے کا، اور وہ لوگ آگے آئیں گے. جی کاشف بھائی بہت شکریہ آپ کا اور آپ کی ٹیم کا. دیکھیں آج تینوں کی خوشی کا لیول ایک ہے، کیونکہ تینوں کامیاب نوجوان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، تو ہم تینوں خوش ہیں. اسی نوٹ پہ اس ایپیسوڈ کو ختم کرنے کا وقت آ گیا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے. آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور ایپیسوڈ میں کچھ اور کامیاب نوجوانوں کے ساتھ. سو سی یو دین.